أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا ذکر ہو رہا تھا گزشتہ خطبات میں, آج بھی وہی ہے. حضرت حفصہ بنت عمر حضرت عمر کی دنیا سے بے رغبتی اور زہد کا ذکر کرتے ہوئے بیان فرماتی ہیں کہ انہوں نے ایک دفعہ اپنے والد الغوار سے کہا, اے امیر المومنین, مخاطب کیا, اور ایک روایت میں یہ ہے کہ یہ اس طرح مخاطب کیا کہ اے میرے باپ, اللہ نے رزق کو وسیع کیا ہے اور آپ کو فتوحات عطا کی ہیں اور کثرت سے مال عطا کیا ہے, کیوں نہ آپ اپنے کھانے سے زیادہ نرم غذا کھایا کریں اور اپنے اس لباس سے زیادہ نرم لباس پہنا کریں. حضرت عمر نے فرمایا, میں تم سے ہی اس عمر کا فیصلہ چاہوں گا, کیا تمہیں یاد نہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو زندگی میں کتنی سختیاں گزارنی پڑیں؟ راوی کہتے ہیں کہ آپ مسلسل حضرت حفصہ کو یہ یاد دلاتے رہے, یہاں تک کہ حضرت حفصہ کو رلا دیا. پھر حضرت عمر نے فرمایا, اللہ کی قسم, جہاں تک مجھ میں طاقت ہوگی میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابو بکر کی زندگیوں کی سختی میں شامل رہوں گا تاکہ شاید میں ان دونوں کی راحت کی زندگی میں بھی شریک ہو جاؤں. ایک روایت میں یہ بھی ہے کہ عمر نے حضرت حفصہ سے کہا کہ اے حفصہ بنت عمر, تم نے اپنی قوم کی خیرخواہی تو کی ہے لیکن اپنے باپ کی خیرخواہی نہیں کی. یہ مشورہ دیا تو نے مجھے, یہ ہوگا تمہاری بہتر خدمت کروں گا قوم کی لیکن میری خیرخواہی نہیں ہے. تو پھر فرمایا کہ میرے خاندان والوں کا صرف میری جان اور میرے مال پر حق ہے لیکن میرے دین اور میری امانت میں ان کا کوئی حق نہیں. یعنی جو امانت میں ادا کر رہا ہوں اور جس طرح ادا کر رہا ہوں اس میں مجھے تمہیں کچھ کہنے کی ضرورت نہیں, تمہارا کوئی حق نہیں اس بارے میں کہنا. حضرت اکرمہ بن خالد بیان کرتے ہیں کہ حضرت حفصہ اور حضرت عبداللہ اور ان کے علاوہ کچھ اور لوگوں نے حضرت عمر سے بات کرتے ہوئے کہا, اگر آپ زیادہ عمدہ غذا کھائیں تو حق کے لیے کام کرنے پر آپ زیادہ قوی ہو جائیں گے. حضرت عمر نے فرمایا کہ کیا تم سب کی یہی رائے ہے؟ تو انہوں نے کہا ہاں. حضرت عمر نے فرمایا کہ میں تمہاری خیرخواہی سمجھ گیا ہوں لیکن میں نے اپنے دونوں دوستوں یعنی آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابو بکر کو اس راستے پر چھوڑا ہے کہ اگر میں نے ان دونوں کا وہ راستہ چھوڑ دیا تو میں ان دونوں سے منزل میں نہیں مل سکوں گا. حضرت مسلم رضی اللہ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا زمانہ خوف و خطر کا زمانہ تھا. اس وقت جو آپ نے مسلمانوں کو احکام دیے تھے ہم ان سے سبق حاصل کر سکتے ہیں. آپ کا اپنا طریق بھی یہ تھا اور ہدایت بھی,
آپ نے یہ ہدایت بھی آپ نے یہ کر رکھی تھی کہ ایک سے زیادہ سالن استعمال نہ کیا جائے. یہ حضرت مسلم اعتران ہو اپنے خطبے میں ذکر کر رہے ہیں طریقے دید کے سلسلے میں. بہر فرماتے ہیں کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایت تھی کہ ایک سے زیادہ سالن استعمال نہ کیا جائے, اور اس پر اتنا زور دیتے تھے کہ بعض صحابہ نے اس میں غلف کر لیا, انتہا بڑھ گئے. چنانچہ ایک دفعہ حضرت عمر کے سامنے سرکہ اور نمک رکھا گیا تو آپ نے فرمایا کہ یہ دو کھانے کیوں رکھے گئے ہیں جبکہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف ایک کھانے کا حکم دیا ہے. آپ سے کہا گیا اور اس کیا لوگوں نے حضرت عمر کو کہا کہ دو نہیں بلکہ دونوں مل کر ایک سالن ہوتا ہے, نمک اور سرکہ, مگر آپ نے کہا نہیں یہ دو ہیں. اگرچہ حضرت عمر کا یہ فعل رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کے جذبے کی وجہ سے غلو کا پہلو رکھتا ہوا معلوم ہوتا ہے, غالباً رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ منشا نہ تھا, لیکن اس مثال سے یہ ضرور پتہ چلتا ہے کہ آپ نے دیکھ کر کہ مسلمانوں کو سادگی کی ضرورت ہے اس کی کس قدر تاکید کی تھی. حضرت عمر والا مطالبہ تو نہیں کرتا, مسلم فرماتے ہیں کہ حضرت عمر والا مطالبہ میں نہیں کرتا اور یہ نہیں کہتا کہ نمک ایک سالن ہے اور سرکہ دوسرا, مگر یہ مطالبہ کرتا ہوں کہ آج سے 3 سال کے لیے جس کے دوران میں ایک سال کے بعد دوبارہ اعلان کرتا رہوں گا تاکہ اگر ان 3 سالوں میں حالت خوف بدل جائے تو اقام بھی بدلے جا سکیں. ہر احمدی جو اس جنگ میں ہمارے ساتھ شامل ہونا چاہے یہ اقرار کرے کہ وہ آج سے صرف ایک سالن استعمال کرے گا. روٹی اور سالن یا چاول اور سالن یہ دو چیزیں نہیں بلکہ دونوں مل کر ایک ہوں گے, لیکن روٹی کے ساتھ 2 سالنوں یا چاولوں کے ساتھ 2 سالنوں کی اجازت نہ ہوگی. یہ اس زمانے کی بات ہے جب تحریک جدید کا اعلان فرمایا تھا اور اس وقت ضرورت تھی جماعت کو اور تم تحریک کی کہ اپنے خرچے کم کر کے چندہ دو. اللہ تعالیٰ کے فضل سے اب حالات مختلف ہیں, اس لیے یہ پابندی نہیں ہے, لیکن پھر بھی اسراف سے کام نہیں لینا چاہیے. حضرت مسلم اعود آیت والذین اذا انفقوا لم یسرفوا ولم یقتروا وکان بین ذلک قواما. والذین اذا انفقوا لم یسرفوا ولم یقتروا وکان بین ذلک قواما. اس کی تفسیر کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اگر کوئی عبد الرحمن بننا چاہے تو اس کے لیے یہ بھی شرط ہے کہ وہ اپنا مال خرچ کرتے وقت 2 باتوں کا لحاظ کرے. اول یہ کہ وہ اپنے مال میں اسراف نہ کرے, اس کا کھانا صرف تکلف اور مزے کے لیے نہیں ہوتا بلکہ قوت طاقت اور بدن کو قائم رکھنے کے لیے ہوتا ہے. اس کا پہننا آرائش کے لیے نہیں ہوتا بلکہ بدن کو ڈھانکنے اور خدا تعالیٰ سے نے جو اسے حیثیت دی ہے اس کے محفوظ رکھنے کے لیے ہوتا ہے. چنانچہ صحابہ کا طرز عمل بتاتا ہے کہ وہ اسی طرح کرتے تھے. چنانچہ حضرت عمر ایک دفعہ شام کو تشریف لے گئے ملک شام, وہاں بعض صحابہ نے ریشمی کپڑے پہنے ہوئے تھے. ریشمی کپڑوں سے مراد وہ کپڑے ہیں جس میں کسی قدر ریشم تھا ورنہ خالص ریشم جو ہے کہ کپڑے سوائے کسی بیماری کے مردوں کو پہننے منع ہے. آپ نے اپنے ساتھیوں سے فرمایا حضرت عمر نے کہ ان لوگوں پر خاک پھینکو, یعنی برا منایا, اور ان سے کہا کہ تم اب ایسے آسائش پسند ہو گئے ہو کہ ریشمی کپڑے پہنتے ہو. اس پر ان صحابہ میں سے ایک نے کرتا اٹھا کر دکھایا تو معلوم ہوا کہ اس نے نیچے موٹی اون کا سخت کرتا پہنا ہوا تھا. اس نے حضرت عمر کو بتایا کہ ہم نے ریشمی کپڑے اس لیے نہیں پہنے ہیں کہ ہم ان کو پسند کرتے ہیں, بلکہ اس لیے کہ اس ملک کے لوگوں کی طرز ہی ایسی ہے اور یہ بچپن سے ایسے امراء کو دیکھنے کے عادی ہیں جو نہایت شان و شوکت سے رہتے تھے, بس ہم نے بھی ان کی رعایت سے
اپنے لباسوں کو ملکی سیاست کے طور پر بدلا ہے، ورنہ ہم پر ان کا کوئی اثر نہیں۔ پس صحابہ کا عمل بتاتا ہے کہ اسراف سے کیا مراد ہے۔ اس سے یہی مراد ہے کہ مال ایسی اشیاء پر نہ خرچ کرے جن کی ضرورت نہیں اور جن کا مدعا صرف آرائش اور زبائش ہو۔ غرض خدا تعالیٰ فرماتا ہے کہ عباد الرحمٰن وہ ہوتے ہیں جو اپنے مالوں میں اسراف نہیں کرتے، جو مالوں میں اسراف نہ کرتے ہوں، وہ اپنے مالوں کو ریا اور دکھاوے کے لیے خرچ نہ کرتے ہوں بلکہ فائدہ اور نفع کے لیے صرف کرتے ہوں، پھر اپنے مالوں کو ایسی جگہ دینے سے نہ روکیں جہاں دینی ضرور دین جہاں دینا ضروری ہو اور ان کا قوام ہو، یعنی درمیانی ہو، اس فائدہ کا ذریعہ بن رہا ہو۔ نہ اپنے مالوں کو اس طرح لٹائیں جو اللہ تعالیٰ کی منشا کے ماتحت نہ ہو، اور نہ اس طرح روکیں کہ جائز حقوق کو بھی ادا نہ کریں۔ یہ دو شرطیں عباد الرحمٰن کے لیے مال خرچ کرنے کے متعلق ہیں، لیکن بہت لوگ ہیں جو یا تو اسراف کی طرف چلے جاتے ہیں یا بخل کی طرف چلے جاتے ہیں۔ حضرت عمر دکھاوے اور شان و شوکت والے لباس کے اس قدر خلاف تھے کہ مفتو دشمن کے لیے بھی یہ پسند نہیں کرتے تھے کہ وہ کوئی ایسا لباس پہن کے ان کے سامنے آئے جو شان و شوکت والا ہو۔ چنانچہ فارسیوں کے سپہ سالار ہرمزان کے واقعہ میں اس کی تفصیل ملتی ہے، یہ تفصیل تو میں پہلے بیان کر چکا ہوں، اس جگہ میں کچھ بیان کرتا ہوں تھوڑا سا ایسا واضح کرنے کے لیے۔ جب تستر کی فتح کے وقت فارسیوں کے سپہ سالار ہرمزان نے ہتھیار پھینک دیے اور خود کو مسلمانوں کے حوالے کر دیا اور اسے حضرت عمر کی خدمت میں مدینہ بھیج دیا گیا، تو مدینہ میں داخل ہونے سے پہلے جو لے جانے والے تھے مسلمان، انہوں نے اسے اس کا ریشمی لباس پہنا دیا تاکہ حضرت عمر اور مسلمان اس کی اصل حیات کو دیکھ سکیں۔ جب حضرت عمر کے سامنے وہ آیا تو حضرت عمر نے پوچھا کیا ہرمزان ہے؟ لوگوں نے کہا ہاں۔ تو حضرت عمر نے اس کو اور اس کے لباس کو بغور دیکھا اور کہا میں آگ سے اللہ تعالیٰ کی پناہ میں آتا ہوں اور اللہ سے مدد مانگتا ہوں۔ قافلہ کے لوگوں نے کہا کہ یہ ہرمزان ہے، اس سے بات کر لیں۔ آپ نے کہا ہرگز نہیں، یہاں تک کہ وہ اپنا زرق برق لباس اور زیورات اتار دے۔ جو یہ سب کچھ اتارا گیا اور پھر حضرت عمر نے اس سے بات کی۔ حضرت عمر کی عاجزی اور تقوی کے بارے میں، ان کے معیار کا بارے میں اس بات سے اندازہ ہوتا ہے۔ حضرت عروہ بن زبیر سے روایت ہے کہ میں نے عمر بن خطاب کو کندھے پر پانی کا ایک مشکیزہ اٹھائے ہوئے دیکھا تو میں نے کہا اے امیر المومنین، آپ کے لیے یہ مناسب نہیں ہے۔ آپ نے فرمایا کہ جب وفود اطاعت و فرما برداری کا مظاہرہ کرتے ہوئے میرے پاس آئے، مختلف قوموں کے وفد آئے جب اطاعت کا مظاہرہ کرتے ہوئے، تو میرے دل میں اپنی بڑائی کا احساس ہوا، اس لیے میں نے اس بڑائی کو توڑنا ضروری سمجھا۔ کہ بڑائی کیوں پیتا ہوئی، اس لیے میں نے سوچا کہ میں پھر اس کو اس طرح توڑوں کہ پانی کا مشکیزہ اٹھا کے لے کے جاؤں۔ حضرت یحییٰ بن عبد الرحمٰن بن حاطب اپنے والد سے روایت کرتے ہیں کہ ہم لوگ حضرت عمر بن خطاب کے ساتھ مکے سے قافلے کی صورت میں واپس آ رہے تھے، یہاں تک کہ ہم زجنان کی گھاٹیوں میں پہنچے تو لوگ رک گئے۔ زجنان مکے سے 25 میل کے فاصلے پر یہ مقام کا نام ہے۔ تو کہتے ہیں کہ حضرت عمر نے فرمایا مجھے اس جگہ پر وہ وقت بھی یاد ہے جب میں اپنے والد خطاب کے اونٹ پر ہوتا تھا اور بہت سخت طبیعت کے انسان تھے وہ۔ ایک مرتبہ میں ان اونٹوں پر لکڑیاں لے کر جاتا تھا اور دوسری مرتبہ ان پر گھاس لے کر جاتا تھا۔ آج میرا یہ حال ہے کہ لوگ میرے علاقے کے دور دراز میں سفر کرتے ہیں اور میرے اوپر کوئی نہیں، یعنی میں ایک وسیع عریض علاقے کا حاکم ہوں جس میں لوگ دور دور تک سفر کرتے ہیں اور مجھ سے ملنے آتے ہیں، اور میرے اوپر دنیا کا کوئی حکمران نہیں ہے جو مجھ پر حکومت کرتا ہو۔ پھر یہ شعر پڑھا، لا شیء فیما تری الا بشاشۃ،
یبقل الہ ویودی المال والولد، یعنی جو کچھ تمہیں نظر آتا ہے اس کی کوئی حقیقت نہیں سوائے ایک عارضی خوشی کے، صرف خدا کی ذات باقی رہے گی جبکہ مال اور اولاد فنا ہو جائے گی۔ حضرت خلیفۃ المسیح اول رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں اس بارے میں، حضرت عمر حج سے آتے ہوئے ایک درخت کے پاس کھڑے ہو گئے، حذیفہ جو بے تکلف تھا اس نے جرأت کی اور وجہ پوچھی، آپ نے فرمایا کہ یہ وقت تھا کہ جب میں اپنے ایک اونٹ کو چراتا تھا اور اس درخت کے نیچے میرے والد نے مجھے بہت زجر و توبیخ کی تھی، اور اب یہ وقت ہے کہ اونٹ تو کیا کئی لاکھ آدمی میری آنکھ کے اشارے پر جان دینے کو تیار ہیں۔ اس بارے میں مسلم فرماتے ہیں، کیا یہ تعجب کی بات نہیں کہ اونٹوں کے چرانے والا ایک شخص عظیم و شان بادشاہ بن گیا، اور صرف دنیاوی بادشاہ نہیں بنا بلکہ روحانی بھی۔ یہ حضرت عمر تھے جو ابتدائے عمر میں اونٹ چرایا کرتے تھے، ایک دفعہ آپ حج کو گئے تو راستے میں ایک مقام پر کھڑے ہو گئے، دھوپ بہت سخت تھی جس سے لوگوں کو بہت تکلیف ہوئی، لیکن کوئی یہ کہنے کی ضرورت نہ کرتا کہ آپ یہاں کیوں کھڑے ہیں۔ آخر ایک صحابی کو جو حضرت عمر کے بڑے دوست تھے اور جن سے آپ فتنے کے متعلق پوچھا کرتے تھے، لوگوں نے کہا کہ آپ ان سے پوچھیں، حضرت عمر سے پوچھیں کہ یہاں کیوں کھڑے ہیں۔ انہوں نے حضرت عمر سے عرض کیا کہ آگے چلیے، یہاں کیوں کھڑے ہو گئے ہیں؟ حضرت عمر نے فرمایا کہ میں یہاں اس لیے کھڑا ہوا ہوں کہ ایک دفعہ میں اونٹ چرانے کی وجہ سے تھک کر اس درخت کے نیچے لیٹ گیا تھا، میرا باپ آیا اور اس نے مجھے مارا کہ کیا تجھے اس لیے بھیجا تھا کہ وہاں جا کر سو رہنا؟ تو ایک وقت میں میری یہ حالت تھی، لیکن میں نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو قبول کیا تو خدا تعالیٰ نے مجھے یہ درجہ دیا کہ آج اگر لاکھوں آدمیوں کو کہوں تو میری جگہ جان دینے کے لیے تیار ہے۔ اس واقعہ سے اور نیز اس قسم کے اور بہت سے واقعات سے معلوم ہوتا ہے کہ صحابہ کس حالت میں تھے اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع سے ان کی کیا حالت ہو گئی، اور انہوں نے وہ درجہ اور علم پایا جو کسی کو حاصل نہ تھا۔ مسلم فرماتے ہیں کہ یہ قصہ میں نے اس لیے سنایا ہے کہ دیکھو، ایک اونٹ چرانے والے کو دین اور دنیا کے وہ علم سکھائے گئے جو کسی کو سمجھ نہیں آ سکتے۔ ایک طرف اونٹ یا بکریاں چرانے کی حالت کو دیکھو کہ کیسی علم سے دور معلوم ہوتی ہے، اور دوسری طرف اس بات پر غور کرو کہ اب بھی جبکہ یورپ کے لوگ ملک داری کے قوانین سے نہایت واقف اور آگاہ ہیں، حضرت عمر کے بنائے ہوئے قانون کو عزت کی نگاہ سے دیکھتے ہیں۔ ایک اونٹ کا چرواہا اور سلطنت کیا تعلق رکھتے ہیں؟ لیکن دیکھو کہ انہوں نے وہ کچھ کیا کہ آج دنیا ان کے آگے سر جھکاتی اور ان کی سیاست دانی کی تعریف کرتی ہے۔ پھر دیکھو، حضرت ابوبکر ایک معمولی تاجر تھے، لیکن اب دنیا حیران ہے کہ ان کو یہ فہم، یہ عقل اور فکر کہاں سے مل گیا۔ میں بتاتا ہوں کہ ان کو قرآن شریف سے سب کچھ ملا، انہوں نے قرآن شریف پر غور کیا، اس لیے ان کو وہ کچھ آ گیا جو تمام دنیا کو نہ آتا تھا، کیونکہ قرآن شریف ایک ایسا ہتھیار ہے کہ جب اس کے ساتھ دل کو سائیکل کیا جائے تو ایسا صاف ہو جاتا ہے کہ تمام دنیا کے علوم اس میں نظر آ جاتے ہیں، اور انسان پر ایک ایسا دروازہ کھل جاتا ہے کہ پھر کسی کے روکے وہ علوم جو اس کے دل پر نازل کیے جاتے ہیں نہیں رک سکتے۔ بس ہر ایک انسان کے لیے ضروری ہے کہ وہ قرآن کو پڑھنے اور غور کرنے کی کوشش کرے۔ حضرت عمر کی عاجزی اور انکساری کے بارے میں ایک روایت میں اس طرح ذکر ملتا ہے، جبیر بن نفیر سے روایت ہے کہ ایک جماعت نے عمر بن خطاب سے کہا، اے امیر المومنین، اللہ کی قسم ہم نے کسی شخص کو آپ سے زیادہ انصاف کرنے والا، زیادہ حق گو اور منافقین پر سختی کرنے والا نہیں دیکھا، بے شک آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد لوگوں میں سب سے بہتر ہیں۔ عوف بن مالک نے کہا، اللہ کی قسم، اس شخص کو جو کہنے والے کو کہا کہ اللہ کی قسم تم نے جھوٹ بولا ہے، یقیناً ہم نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد ان سے بہتر کو دیکھا، یعنی حضرت عمر سے بہتر کو بھی دیکھا ہے۔ تو حضرت عمر نے پوچھا، اے عوف، وہ کون ہے؟ تو انہوں نے کہا، ابو بکر۔ تو حضرت عمر نے فرمایا، عوف نے سچ بولا، اور اس شخص کو کہا کہ تم نے جھوٹ بولا، اللہ کی قسم ابو بکر مشک کی خوشبو سے بھی زیادہ پاکیزہ ہیں
اور میں اپنے گھر والوں کے اونٹوں سے بھی زیادہ بھٹکا ہوا ہوں. حضرت مسلم رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں, حدیثوں میں آتا ہے کہ ایک دفعہ حضرت عمر اور حضرت ابوبکر کی کسی بات پر تکرار ہو گئی. یہ تکرار بڑھ گئی. حضرت عمر کی طبیعت تیز تھی, اس لیے حضرت ابوبکر نے مناسب سمجھا کہ وہ اس جگہ سے چلے جائیں تاکہ جھگڑا خام خواہ زیادہ نہ ہو جائے. حضرت ابوبکر نے جانے کی کوشش کی تو حضرت عمر نے آگے بڑھ کر حضرت ابوبکر کا کرتا پکڑ لیا کہ میری بات کا جواب دے کر جائے. جب حضرت ابوبکر اس کو چھڑا کر جانے لگے تو آپ کا کرتا پھٹ گیا, آپ وہاں سے اپنے گھر کو چلے گئے. لیکن حضرت عمر کو شبہ پیدا ہوا کہ حضرت ابوبکر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس میری شکایت کرنے گئے ہیں. وہ بھی پیچھے پیچھے چل پڑے تاکہ میں بھی رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں اپنا عذر پیش کر سکوں. لیکن راستے میں حضرت ابوبکر حضرت عمر کی نظروں سے اوجھل ہو گئے. حضرت عمر یہی سمجھے کہ آپ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں شکایت کرنے گئے ہیں. وہ بھی سیدھے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں جا پہنچے. وہاں جا کر دیکھا تو حضرت ابوبکر موجود نہ تھے, لیکن چونکہ ان کے دل میں ندامت پیدا ہو چکی تھی اس لیے عرض کیا, یا رسول اللہ مجھ سے غلطی ہوئی کہ میں ابوبکر سے سختی سے پیش آیا, حضرت ابوبکر کا کوئی قصور نہیں, میرا ہی قصور ہے. جب حضرت عمر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے تو حضرت ابوبکر کو جا کر کسی نے بتایا کہ حضرت عمر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آپ کی شکایت کرنے گئے ہیں. حضرت ابوبکر کے دل میں خیال پیدا ہوا کہ مجھے بھی اپنی برات کے لیے جانا چاہیے تاکہ یک طرفہ بات نہ ہو جائے اور میں بھی اپنا نقطہ نگاہ پیش کر سکوں. جب حضرت ابوبکر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں مجلس میں پہنچے تو حضرت عمر عرض کر رہے تھے کہ یا رسول اللہ مجھ سے غلطی ہوئی کہ میں نے ابوبکر سے تکرار کی اور ان کا کرتا مجھ سے پھٹ گیا. جب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بات سنی تو غصے کے آثار آپ کے چہرے پر ظاہر ہوئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اے لوگو تمہیں کیا ہو گیا ہے, جب ساری دنیا میرا انکار کرتی تھی اور تم لوگ بھی میرے مخالف تھے, اس وقت ابوبکر ہی تھا جو مجھ پر ایمان لایا اور ہر رنگ میں اس نے میری مدد کی. پھر افسردگی کے ساتھ فرمایا کہ آپ بھی تم مجھے اور ابوبکر کو نہیں چھوڑتے. آپ یہ فرما رہے تھے کہ حضرت ابوبکر داخل ہوئے. یہ ہوتا ہے سچے عشق کا نمونہ کہ بجائے یہ عذر کرنے کے, یا رسول اللہ میرا قصور نہ تھا, عمر کا قصور تھا. عمر داخل ہوئے اور تو انہوں نے جب دیکھا, ابوبکر جب داخل ہوئے انہوں نے جب دیکھا کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم دل میں خفقی پیدا ہو رہی ہے تو اپنے آپ سچے عاشق کی حیثیت سے برداشت نہ کر سکے کہ میری وجہ سے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف ہو. اس لیے حضرت ابوبکر نے آتے ہی رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے گھٹنوں کے بل بیٹھ کر عرض کیا کہ یا رسول اللہ عمر کا قصور نہیں, میرا قصور تھا. حضرت عمر سے مروی ہے کہ انہوں نے لوگوں سے عورت کے جنین کے اسقاط کی صورت میں اس کی دیت کے بارے میں مشورہ کیا. مغیرہ نے کہا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک غلام یا لونڈی کی قیمت بطور دیت ادا کرنے کا فیصلہ فرمایا تھا. حضرت عمر نے کہا, ایسا شخص لاؤ جو تمہارے ساتھ اس بات کی گواہی دے. پھر محمد بن مسلمہ نے گواہی دی کہ وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر تھے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا ہی فیصلہ کیا تھا. یعنی کسی ظلم کی وجہ سے یا زبردستی کسی عورت کا اسقاط ہو جائے یا کروایا جائے تو پھر اس کی دیت دینی ضروری ہے, اور جس نے یہ کیا ہو ظلم وہ دیت دے گا کہ ایک لونڈی یا غلام کا آزاد کرنا. حضرت ابو سعید سے مروی ہے کہ ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ سے نے عمر رضی اللہ عنہ سے ان کے پاس حاضر ہونے کی اجازت طلب کی تو انہوں نے کہا, السلام علیکم, کیا میں اندر آ سکتا ہوں؟ عمر رضی اللہ عنہ انہوں نے دل میں کہا, ابھی تو ایک بار اجازت طلب کی ہے, تھوڑی دیر خاموش رہ کر پھر انہوں نے کہا, السلام علیکم, کیا میں اندر آ سکتا ہوں؟ عمر رضی اللہ عنہ نے دل میں کہا, یعنی جواب دل میں دیا, اور پھر کہا, ابھی دو ہی بار اجازت طلب کی ہے, تھوڑی دیر مزید خاموش رہ کر انہوں نے پھر کہا, السلام علیکم, کیا مجھے اندر داخل ہونے کی اجازت ہے؟ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے
جب وہ تین بار اجازت طلب کر چکے تو پھر ابو موسیٰ اشعری سے رضی اللہ عنہ واپس ہو لیے. جب تین بار انہوں نے اجازت لے لی اور جواب نہیں سنا حضرت عمر کا تو واپس چلے گئے. عمر رضی اللہ عنہ نے دربان سے کہا ابو موسیٰ نے کیا کیا؟ اس نے کہا کہ لوٹ گئے ہیں. عمر رضی اللہ عنہ نے کہا کہ انہیں بلا کر میرے پاس لاؤ. پھر جب وہ ان کے پاس آئے تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے کہا کہ یہ آپ نے کیا کیا ہے؟ انہوں نے کہا کہ میں نے سنت پر عمل کیا ہے. عمر رضی اللہ عنہ نے کہا سنت پر؟ قسم اللہ کی تمہیں اس کے سنت ہونے پر دلیل اور ثبوت پیش کرنا ہوگا ورنہ میں تمہارے ساتھ سخت برتاؤ کروں گا. ابو سعید خدری کہتے ہیں کہ پھر وہ ہمارے پاس آئے. اس وقت ہم انصار کی ایک جماعت کے ساتھ تھے. ابو موسیٰ اشعری نے کہا اے انصار کی جماعت, کیا تم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کو دوسرے لوگوں سے زیادہ جاننے والے نہیں ہو؟ کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ نہیں فرمایا کہ الاستعان و ثلاث, یعنی اجازت طلبی تین بار ہے, اگر تمہیں اجازت دے دی جائے تو گھر میں جاؤ اور اگر اجازت نہ دی جائے تو لوٹ جاؤ. یہ سن کر لوگ اسے ہنسی مذاق کرنے لگے. ابو سعید خدری کہتے ہیں کہ میں نے اپنا سر ابو موسیٰ اشعری کی طرف اونچا کر کے کہا اس سلسلے میں جو بھی سزا آپ کو ملے گی میں اس میں حصہ دار ہوں. ہاں, انہوں نے کہا ٹھیک ہے, میں گواہی دیتا ہوں کہ آپ نے ٹھیک کہا ہے. راوی کہتے ہیں پھر وہ یعنی ابو سعید عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آئے اور ان کو اس حدیث کی خبر دی. عمر نے کہا حضرت عمر نے کہا کہ ٹھیک ہے, مجھے اس حدیث کا علم نہیں تھا اور اب مجھے علم ہو گیا. صحیح مسلم میں روایت ہے کہ حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بیٹھے ہوئے تھے, حضرت ابو بکر حضرت عمر سمیت اور لوگ بھی تھے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے درمیان سے اٹھ کر چلے گئے مگر آپ کو واپسی میں دیر ہو گئی اور ہم ڈرے کہ آپ ہم سے کٹ نہ جائیں اور ہم گھبرا گئے اور اٹھ کھڑے ہوئے. سب سے پہلے مجھے فکر پیدا ہوئی تو میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ڈھونڈنے کے لیے باہر نکل پڑا, یہاں تک کہ میں انصار کے ایک باغ کے پاس آیا جو بنو نجار کا تھا. میں نے اس کے گرد چکر لگایا کہ دروازہ ڈھونڈوں مگر میں نے دروازہ نہ پایا. پھر دیکھا کہ پانی کا ایک بڑا نالا باہر ایک کنویں سے باغ کے اندر جاتا ہے, تو کہتے ہیں میں اس میں لومڑی کے سمٹنے کی طرح سمٹ کر داخل ہوا نالے کے ذریعے سے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پاس چلا گیا. آپ نے پوچھا ابو ہریرہ؟ میں نے کہا جی. ہاں یا رسول اللہ. فرمایا کیا بات ہے؟ میں نے کہا آپ ہمارے درمیان تشریف فرماتے پھر آپ اٹھ کھڑے ہوئے مگر واپسی میں آپ کو دیر ہو گئی تو ہم ڈر گئے کہ آپ ہم سے کٹ نہ جائیں تو ہم گھبرا گئے. سب سے پہلے مجھے فکر پیدا ہوئی اور میں اس باغ کے پاس آیا اور لومڑی کی طرح سمٹ کر اس باغ میں داخل ہوا اور وہ لوگ میرے پیچھے ہیں. آپ نے فرمایا اے ابو ہریرہ, اور مجھے اپنے جوتے دیے. آنسر نے اور فرمایا میرے دونوں جوتے لے جاؤ اور جو کوئی اس باغ کے پرے تمہیں ملے اور یہ گواہی دیتا ہو کہ اللہ کے سوا کوئی قابل عبادت نہیں اور دل سے اس بات پر یقین رکھتا ہو اس بات پہ, اسے جنت کی بشارت دے دو. کہتے ہیں میں جب گیا تو سب سے پہلے حضرت عمر ملے. انہوں نے کہا اے ابو ہریرہ یہ جوتے کیسے ہیں؟ میں نے کہا یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جوتے ہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یعنی نشانی کے طور پر دیے ہیں مجھے اور ان دونوں کے ساتھ بھیجا ہے کہ میں جس سے ملوں اور وہ گواہی دیتا ہو کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور دل سے اس پر یقین رکھتا ہو تو میں اسے جنت کی بشارت دے دوں. اس پر حضرت عمر نے ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ حضرت عمر نے زور سے میرے سینے پہ ہاتھ مارا غصے میں اور میں پشت کے بل گرا. انہوں نے کہا اے ابو ہریرہ واپس جاؤ. خیر کوئی ضرورت نہیں کسی کو کچھ کہنے کی. کہتے ہیں میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس واپس گیا اور رونے ہی لگا تھا کہ حضرت عمر بھی میرے پیچھے آ پہنچے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے ابو ہریرہ تمہیں کیا ہوا؟ میں نے کہا میں عمر سے ملا تھا اور ان سے جو آپ نے مجھے دے کر بھیجا تھا بیان کیا تو عمر نے مجھے سینے پر زور سے ہاتھ مارا, میں پشت کے بل گر گیا. انہوں نے کہا واپس جاؤ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے عمر تم نے ایسا کیوں کیا؟
حضرت عمر نے کہا یا رسول اللہ میرے ماں باپ آپ پر فدا ہوں، کیا آپ نے اپنے جوتیوں کے ساتھ ابو ہریرہ کو بھیجا تھا کہ جو اسے ملے اور گواہی دیتا ہو کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں اور اس کا دل اس بات پر یقین رکھتا ہو اسے جنت کی بشارت دے دے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہاں. اس پر حضرت عمر نے کہا، حضرت عمر سے عرض کیا کہ ایسا نہ کیجئے، کیونکہ مجھے ڈر ہے کہ لوگ پھر اسی پر بھروسہ کرنے لگ جائیں گے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس لیے بہتر یہی ہے کہ آپ ان کو عمل کرنے دیں، وہ عمل کریں اور اپنی نیکیوں کا جو حکم ہے احکامات ہیں ان پر عمل کرنے دیں تاکہ وہ حقیقی مومن بنیں، نہیں تو یہ صرف اسی بات پر قائم ہو جائیں گے کہ لا الہ الا اللہ سے کہنا ہی جنت کی بشارت ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اچھا رہنے دو، کچھ ٹھیک ہے اسی طرح کرتے ہیں. بڑی محتاط طریق طبیعت تھی حضرت عمر کی. حضرت عمر سے ڈر کر شیطان بھی بھاگتا ہے، اس بارے میں بعض روایات ہیں. صحیح بخاری میں ایک روایت ہے، حضرت سعد بن وقاص روایت کرتے ہیں کہ حضرت عمر بن خطاب نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اندر آنے کی اجازت مانگی اور اس وقت آپ کے پاس قریش کی کچھ عورتیں بیٹھی ہوئی تھیں، آپ سے باتیں کر رہی تھیں اور آپ سے زیادہ خرچ مانگ رہی تھیں، ان کی آواز آپ کی آواز سے اونچی تھی. جب حضرت عمر بن خطاب نے اندر آنے کی اجازت مانگی تو وہ اٹھ کر جلدی سے پردے میں چلی گئیں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو آنے کی اجازت دی گئی، حضرت عمر کو آنے کی اجازت دی. اس پر حضرت عمر آئے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہنس رہے تھے. حضرت عمر نے کہا یا رسول اللہ آپ کو ہمیشہ ہنستا رکھے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان عورتوں سے متعجب ہوں جو میرے پاس تھیں، جب انہوں نے آپ کی آواز سنی جلدی سے پردے میں چلی گئیں. حضرت عمر نے کہا یا رسول اللہ حالانکہ آپ زیادہ لائق ہیں کہ آپ سے ڈریں. پھر حضرت عمر کہنے لگے اے اپنی جانوں کی دشمنوں، عورتوں کو مخاطب کیا اونچی آواز میں، کیا تم مجھ سے ڈرتی ہو اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے نہیں ڈرتی؟ وہ بولی ہاں آپ تو بڑے سخت مزاج اور سخت دل ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایسے نہیں. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خطاب کے بیٹے سنو، اسی ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، شیطان جب کبھی بھی تمہارے راستے پر چلتے ہوئے ملا ہے تو ضرور ہی اس نے اپنا وہ راستہ چھوڑ کر دوسرا راستہ لیا ہے. حضرت عائشہ بیان فرماتی ہیں کہ ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرماتے کہ ہم نے شور سنا اور بچوں کی آوازیں بھی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہو گئے، وہاں حبشہ کی ایک عورت تھی جو ناچ کے کرتب دکھا رہی تھی اور بچے اس کے ارد گرد جمع تھے ہوئے تھے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا عائشہ آ جاؤ اور دیکھ لو. میں آئی اور اپنی تھوڑی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کندھے پر رکھ کر دیکھنے لگی، میری تھوڑی اور آپ کے کندھے آپ کے سر اور کندھے کے درمیان تھی. پھر آپ مجھ سے فرمانے لگے کیا تم سیر نہیں ہوئی؟ میں نے کہا ابھی نہیں، تاکہ میں دیکھوں کہ آپ کو میری کتنی قدر ہے. جب حضرت عمر آئے تو لوگ اس عورت کے پاس سے بھاگ گئے. حضرت عائشہ کہتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں دیکھتا ہوں کہ جنوں انس کے شیطان عمر سے بھاگتے ہیں. حضرت عائشہ کہتی ہیں کہ پھر میں وہاں سے لوٹ آئی. حضرت بریدہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کسی غزوے کے لیے نکلے، جب وہ واپس تشریف لائے تو ایک سیاہ فام لونڈی نے آ کر عرض کیا کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے منت مانی تھی کہ اگر اللہ تعالیٰ آپ کو سلامتی سے واپس لے آیا تو میں آپ کے سامنے دف بجا کر گانا گاؤں گی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر تم نے نظر مانی ہے تو بجا لو ورنہ نہیں. چنانچہ وہ دف بجانے لگی اور حضرت ابوبکر تشریف لائے، وہ دف بجاتی رہی. پھر حضرت علی آئے تو وہ دف بجاتی رہی. پھر حضرت عثمان آئے تو پھر بھی دف بجاتی رہی. پھر حضرت عمر تشریف لائے تو اس نے دف اپنے نیچے رکھ لی اور اس کے اوپر بیٹھ گئی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے عمر، شیطان بھی تجھ سے ڈرتا ہے، میں بیٹھا تھا تو یہ دف بجاتی رہی، پھر ابو بکر آئے یہ دف بجاتی رہی، پھر علی آئے تو بھی بجاتی رہی، پھر عثمان آئے تو یہ بجاتی رہی، مگر اے عمر جب تم آئے ہو تو اس نے دف رکھ دی ہے. حضرت مسیح علیہ الصلاۃ والسلام فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر کو کہا تھا کہ اگر شیطان تجھ کو کسی راہ میں پاوے
تو دوسری راہ اختیار کرے اور تجھ سے ڈرے. اور اس دلیل سے ثابت ہوتا ہے کہ شیطان حضرت عمر سے ایک نامرد ذلیل کی طرح بھاگتا ہے. حضرت عمر کی زبان اور دل پر حق اور سکینت کے بارے میں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ فرمایا, حضرت عبداللہ بن عمر سے روایت ہے, کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ نے حق کو عمر کی زبان اور دل پر جاری کر دیا. حضرت ابن عباس اپنے بھائی فضل سے روایت کرتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا کہ عمر بن خطاب میرے ساتھ ہوتا ہے جہاں میں پسند کرتا ہوں, اور میں اس کے ساتھ ہوتا ہوں جہاں وہ پسند کرتا ہے, اور میرے بعد عمر بن خطاب جہاں ہوگا حق اس کے ساتھ رہے گا. حضرت علی بیان کرتے ہیں کہ ہم آپس میں گفتگو کیا کرتے تھے کہ سکینت حضرت عمر کی زبان اور دل پر جاری ہوتی ہے. حضرت مسلم آؤد رضی اللہ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ایک بیوی سے کہا کہ میرا سامان سفر باندھنا شروع کرو. انہوں نے رخت سفر باندھنا شروع کیا, اور حضرت عائشہ سے کہا میرے لیے ستو وغیرہ یا دانے وغیرہ بھون کر تیار کرو. اسی قسم کی غذائیں ان دنوں میں ہوتی تھیں, چنانچہ انہوں نے مٹی وغیرہ پھٹک کے دانوں سے نکالنے شروع کی. حضرت ابوبکر گھر میں بیٹی کے پاس آئے اور انہوں نے یہ تیاری دیکھی تو پوچھا, عائشہ یہ کیا ہو رہا ہے, کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کسی سفر کی تیاری میں ہے؟ کہنے لگیں کہ سفر کی تیاری ہی معلوم ہوتی ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سفر کی تیاری کے لیے کہا ہے. کہنے لگے کوئی لڑائی کا ارادہ ہے؟ انہوں نے کہا کچھ پتہ نہیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ میرا سامان سفر تیار کرو, اور ہم ایسا کر رہے ہیں. دو تین دن کے بعد آپ نے حضرت ابوبکر اور حضرت عمر کو بلایا اور کہا, دیکھو تمہیں پتہ ہے کہ خدا کے آدمی اس طرح آئے تھے, اور پھر بتایا کہ یہ واقعہ ہوا ہے, اور مجھے خدا نے اس واقعہ کی پہلے سے خبر دے دی تھی کہ انہوں نے غداری کی ہے, یعنی موقع والوں نے غداری کی ہے, ہم نے ان سے معاہدہ کیا ہوا ہے. اب یہ ایمان کے خلاف ہے کہ ہم ڈر جائیں اور مکے والوں کی بہادری اور طاقت دیکھ کر ان کے مقابلے کے لیے تیار نہ ہو جائیں, تو ہم نے وہاں جانا ہے اور تمہاری کیا رائے ہے؟ حضرت ابوبکر نے کہا, یا رسول اللہ آپ نے تو ان سے معاہدہ کیا ہوا ہے اور پھر وہ آپ کی قوم ہے, مطلب یہ تھا کہ آپ اپنی قوم کو ماریں گے؟ آنسر نے فرمایا کہ ہم اپنی قوم کو نہیں ماریں گے, معاہدہ شکنوں کو ماریں گے. پھر حضرت عمر سے پوچھا تو انہوں نے کہا, بسم اللہ, میں تو روز دعائیں کرتا تھا کہ یہ دن نصیب ہو اور ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت میں کفار سے لڑیں. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ابو بکر بڑا نرم طبیعت کا ہے, مگر قول صادق عمر کی زبان سے ہی زیادہ جاری ہوتا ہے. فرمایا کہ تیاری کرو. پھر آپ نے ارد گرد کے قبائل کو اعلان بھجوایا کہ ہر شخص جو اللہ اور رسول پر ایمان رکھتا ہے وہ رمضان کے ابتدائی دنوں میں مدینہ میں جمع ہو جائے. چنانچہ لشکر جمع ہونے شروع ہوئے اور کئی ہزار آدمیوں کا لشکر تیار ہو گیا, اور آپ لڑنے کے لیے تشریف لے گئے. حضرت ابوبکر اور عمر کی فضیلت کے بارے میں ایک روایت ہے, حضرت ابو سعید خدری سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, علیین والوں میں سے کوئی شخص جنت والوں پر جھانکے گا تو اس کے چہرہ کی وجہ سے جنت جگمگا اٹھے گی, گویا ایک چمکتا ہوا ستارہ ہے, اور تو ابوبکر اور عمر بھی ان میں سے ہیں, اور وہ دونوں کیا ہی خوب ہیں. ابو عثمان سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر بن عاص کو ذات السلاسل کی فوج پر افسر مقرر کر کے بھیجا. یہ مدینہ سے کوئی ایک دن کے سفر میں واقع جگہ ہے, ان اس زمانے کا جو سفر کا طریقہ ہوتا ہے اس کے مطابق. اور وادی القرا سے آگے قبیلہ جزام کے علاقے میں ایک کنویں کا نام ہے. حضرت عمر کہتے ہیں کہ جب میں آپ کے پاس واپس آیا تو میں نے آپ سے پوچھا, لوگوں میں سے آپ کو کون زیادہ پیارا ہے؟ آپ نے فرمایا, عائشہ. میں نے کہا, مردوں میں سے کون زیادہ پیارا ہے؟ آپ نے فرمایا, اس عائشہ کا باپ. میں نے کہا, پھر کون؟ آپ نے فرمایا, عمر. پھر آپ نے کئی مردوں کا نام دیا. حضرت انس سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مہاجرین و انصار میں سے اپنے صحابہ کے پاس نکل کر آتے اور وہ بیٹھے ہوتے, ان میں ابوبکر اور عمر رضی اللہ عنہما بھی ہوتے,
تو ان میں سے کوئی اپنی نگاہ آپ کی طرف نہیں اٹھاتا تھا سوائے ابو بکر عمر رضی اللہ عنہ کے عنہما کے. یہ دونوں آپ کو دیکھتے اور مسکراتے اور آپ ان دونوں کو دیکھتے اور مسکراتے. حضرت ابن عمر سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک دن نکلے اور آپ اور حضرت ابو بکر اور عمر مسجد میں داخل ہوئے. ان میں سے ایک آپ کے دائیں جانب تھے اور دوسرے بائیں جانب, اور آپ ان دونوں کو ہاتھ پکڑے ہوئے تھے. آپ نے فرمایا اسی طرح ہم قیامت کے دن اٹھائے جائیں گے. عبداللہ بن حنطب سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو بکر اور حضرت عمر رضی اللہ عنہما کو دیکھ کر فرمایا یہ دونوں کان اور آنکھ ہیں. حضرت جابر بن عبداللہ سے مروی ہے کہ حضرت عمر نے حضرت ابو بکر سے کہا اے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد سب سے بہتر انسان. اس پر ابو بکر رضی اللہ عنہ نے کہا سنو اگر تم ایسا کہہ رہے ہیں تو میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا ہے کسی آدمی پر سورج طلوع نہیں ہوا جو عمر سے بہتر ہو. حضرت ابن عمر سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں وہ پہلا شخص ہوں گا جس سے زمین شک ہوگی, پھر ابو بکر, پھر عمر رضی اللہ عنہما, پھر میں بقیع والوں کے پاس آؤں گا تو وہ میرے ساتھ اٹھائے جائیں گے, پھر میں مکہ والوں کا انتظار کروں گا یہاں تک کہ حرمین کے درمیان اٹھایا جاؤں گا. حضرت عبداللہ بن مسعود سے مروی ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تمہارے پاس جنت والوں میں سے ایک شخص آ رہا ہے. تو حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے, پھر آپ نے فرمایا تمہارے پاس جنت والوں میں سے ایک شخص آ رہا ہے. تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ آئے. حضرت انس سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو بکر حضرت عمر کے بارے میں فرمایا یہ دونوں جنت کے اولین اور آخرین کے تمام بڑی عمر کے لوگوں کے سردار ہیں سوائے انبیاء اور مرسلین کے. حضرت حذیفہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرے بعد ان دونوں ابو بکر اور عمر کی پیروی کرنا. حضرت ابو سعید خدری سے بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہر نبی کے آسمان والوں میں سے دو وزیر ہوتے ہیں اور زمین والوں میں سے بھی دو وزیر ہوتے ہیں. آسمان والوں میں سے میرے دو وزیر جبرائیل اور میکائیل ہیں اور زمین والوں میں سے میرے دو وزیر ابو بکر اور عمر ہیں. حضرت حذیفہ سے مروی ہے کہ ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیٹھے ہوئے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں نہیں جانتا کہ میں کب تک تمہارے درمیان رہوں گا, بس تم لوگ ان دونوں کی پیروی کرو جو میرے بعد ہوں گے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو بکر اور حضرت عمر کی طرف اشارہ کیا. حضرت ابو بکر سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک روز فرمایا تم میں سے کس نے خواب دیکھی ہے؟ ایک شخص نے عرض کیا کہ میں نے دیکھا گویا کہ ایک میزان ہے آسمان سے اترا ہے اور آپ کو اور حضرت ابو بکر کو تولا گیا تو آپ حضرت ابو بکر سے بھاری ہوئے, پھر حضرت ابو بکر اور حضرت عمر کو تولا گیا تو حضرت ابو بکر بھاری ہوئے, پھر حضرت عمر اور حضرت عثمان کو تولا گیا تو حضرت عمر بھاری ہوئے. اس کے بعد میزان ترازو اٹھا لی گئی. راوی کہتے ہیں کہ ہم نے آپ کے چہرے پر ناپسندیدگی کے اثر دیکھے. ایک اور روایت میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خواب کے سننے کے بعد فرمایا یہ نبوت کی خلافت ہے, اس کے بعد اللہ جسے چاہے گا بادشاہت عطا فرمائے گا. عبد خیر بیان کرتے ہیں کہ حضرت علی ممبر پر کھڑے ہوئے اور کہنے لگے کہ اے لوگو, کیا میں تمہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اس امت کے سب سے بہترین انسان کے بارے میں نہ بتاؤں؟ لوگوں نے کہا کیوں نہیں؟ حضرت علی نے کہا ابو بکر ہیں. پھر آپ تھوڑی دیر خاموش رہے اور پھر کہنے لگے اے لوگو, کیا میں تمہیں حضرت ابو بکر کے بعد اس امت کے سب سے بہترین انسان کے بارے میں بتاؤں؟ وہ عمر ہیں. ابو جحیفہ کہتے ہیں کہ میں نے حضرت علی سے سنا کہ اس امت میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد سب سے بہترین ابو بکر ہیں, پھر عمر ہیں. یہ ذکر ابھی چل رہا ہے, آئندہ بھی ان شاء اللہ بیان ہوں گے, کچھ دیر یہ چلے گا ذکر حضرت عمر کا. اس وقت میں نماز کے بعد جنازے کچھ پڑھاؤں گا جن کا ذکر کر دیتا ہوں. یہاں پہلا ذکر ہے مکرم کامران احمد صاحب شہید ابن نصیر احمد صاحب آف پشاور کا, جو 9 نومبر کو مخالفین نے ان کے آفس میں فائرنگ کر کے انہیں شہید کر دیا. انا للہ و انا الیہ راجعون.
شہید کی عمر 44 سال تھی. پشاور میں ایک احمدی کرم شفیق الرحمان صاحب کی فیکٹری میں بطور اکاؤنٹنٹ کام کر رہے تھے. ایک مسلح شخص آیا دفتر میں اور آ کے فائرنگ کر دی. انہیں 4 گولیاں لگیں اور موقع پر شہید ہو گئے. انا للہ و انا الیہ راجعون. وقوع کے بعد قاتل فرار ہو گیا. شہید مرحوم کے خاندان میں احمدیت کا نفوذ ان کے والد مکرم نصیر احمد صاحب کے نانا حضرت نبی بخش صاحب ابن فتح الدین صاحب اب بھینی بانگر نزد قادیان کے ذریعے سے ہوا تھا, جنہوں نے 1902 میں حضرت اقدس مسیح علیہ السلام کی دست مبارک پر بیعت کر کے احمدیت میں شمولیت اختیار کی تھی. شہید مرحوم نے کچھ عرصہ قبل ایک دکان لے کر اپنے بھائی کے ساتھ ایک آفس بنایا تھا. مالک دکان نے محض احمدی ہونے کی بنا پر ایک دن کے نوٹس پر دکان خالی کروا لی اور اس کے بعد چوک کا نام خط نبوت چوک رکھ دیا گیا. قریبی ایک دکان لینے پر مخالفین نے جلوس نکال کر وہ دکان بھی خالی کرا لی. ان کے گھر کے قریب اکتوبر میں بڑا جلسہ کیا گیا اور جماعت کے خلاف شدید اشتعال انگیز تقاریر کی گئیں. یہ کہتے ہیں کہ اس علاقے میں اتنا بڑا جلسہ ہم نے پہلے کبھی نہیں دیکھا. شدید نفرت کی فضا قائم ہو گئی اس علاقے میں. شہید مرحوم عرصہ کئی سال سے ایک پرائیویٹ ادارے کے اکاؤنٹنٹ کے معاملات کو بھی دیکھتے تھے. مخالفت کی وجہ سے انہوں نے وہاں سے معذرت کر دی تو ان لوگوں نے کہا کہ آپ کا کردار اور دیانت ایسی ہے کہ ہم نہیں آپ کو چھوڑ سکتے, چاہے چند منٹ کے لیے آیا کریں, ہمارے پاس آ جایا کریں. اور جب ان کی شہادت کی خبر پہنچی تو بڑے تکلیف میں تھے وہ لوگ. شہید مرحوم بے شمار خوبیوں کے مالک تھے. ان کے والد کہتے ہیں کہ رات کو دیر سے گھر آنے پر ایک دن میں نے مجھ سے پوچھا کہ بڑی دیر سے گھر آئے, کیا وجہ ہے؟ تو کہنے لگے فلاں جو مخالف احمدیت ہے, معاند ہے بلکہ, ایک غیر از جماعت فیملی کی اس کی ایک ان کی ایک خاتون ہے عورت, اس کو خون کی ضرورت تھی. اس مخالف کے ایک فیملی میں کسی عورت کو خون کی ضرورت تھی, اس کو خون دے کے آیا ہوں, اور خون اس لیے دیا ہے کہ یہ لوگ مالی لحاظ سے کمزور ہیں اور مجبور ہیں, اور ان کا اپنا کردار ہے اور ہمارا اپنا کردار ہے. ہمیشہ خدمت پیش پیش رہتے, جماعتی خدمت اور ڈیوٹیوں میں سب سے پہلے حاضر ہوتے اور خود ہمیشہ حساس مقام پہ خود کھڑے ہوتے. پھر ہجرت کرنے کے لیے جب ان کو مشورہ دیا جاتا تو کہتے اگر ہم لوگ یہاں سے چلے گئے تو کمزور احمدیوں کے مسائل اور بڑھ جائیں گے. چندہ جات کی ادائیگی میں بڑے نمایاں ان کا حیثیت تھی. ہمیشہ چندہ جات کی تحریک اولین ادائیگی کے وقت اولین وقت میں ادائیگی کیا کرتے تھے. 12-13 سال کی عمر میں ایک دفعہ موبائلہ پمفلٹ تقسیم کرنے کی وجہ سے ان کو پولیس نے پکڑ کے حوالات میں بھی بند کر لیا. اگلے روز ان کی رہائی ہوئی. کہتے ہیں واقعہ شہادت سے 2 دن پہلے انہوں نے خواب دیکھی تھی کہ ایک بزرگ خاتون ان کے گھر کی صفائی کر رہی ہیں اور کہہ رہی ہیں کہ خلیفہ رابع نے آنا ہے. تو کہتے ہیں کہ تھوڑی دیر کے بعد حضور رحم اللہ تشریف لائے اور شہید مرحوم کے ہاتھ پکڑ لیا اور بڑے پیار سے کہا کہ ہم اکٹھے رہیں گے اور تمہیں پھر ساتھ ہی رہنا ہے. وہ فضل تعالیٰ وصیت میں عشق کے نظام میں شامل تھے. نرم مزاج, علاقے کی ہر عزیز شخصیت تھے. شریف النفس, غریبوں کے ہمدرد, خلافت سے بے پناہ عشق رکھنے والے. عثمانگان میں ان کے والد, والدہ, والد نصیر احمد صاحب والدہ ہیں اور اہلیہ ہیں اور 3 بچے ہیں, 13 سال کے, 11 سال اور 8 سال. اللہ تعالیٰ ان بچوں کو بھی حافظ و ناصر ہو اور سب کو حوصلہ اور صبر عطا فرمائے اور ان سے بھی مغفرت اور رحم کو سلوک فرمائے, درجات بلند کرے. ان کی والدہ بھی بیمار ہیں, ان کے لیے بھی دعا کریں. اللہ تعالیٰ کینسر کی مریض ہیں, اللہ تعالیٰ فضل فرمائے. دوسرا ذکر ہے ڈاکٹر مرزا نبیر احمد اور ان کی عائشہ امبر سید کا, جو ایک حادثے میں امریکہ میں ملواکی میں ان کی وفات ہو گئی دونوں کی. ڈاکٹر مرزا نبیر احمد کی عمر 35 سال تھی. انا للہ و انا الیہ راجعون.
یہ مرحوم کے پردادا حضرت ڈپٹی میاں محمد شریف صاحب تھے جو صحابی تھے حضرت مسیح علیہ السلام کے, اور مرحوم کی دادی ماسٹر عبدالرحمٰن صاحب افتدانو کی بیٹی تھیں. ان کے پرنانا بھی صحابی تھے, کافی خاندان میں ان کے صحابہ ہیں. 2012 میں یہ امریکہ منتقل ہوئے, 17 سال کی عمر میں نظام وسیعت میں ان کی شامل ہونے کی توفیق ملی. قائد مجلس خدام الحمدیہ کی خدمت کی توفیق پا رہے تھے, اور کہتے ہیں کہ مرحوم ملواکی مسجد کے لیے ایک نئی عمارت خریدنے کے لیے مقامی جماعت کے سب سے زیادہ عطیہ پیش کرنے والے ارباب میں شامل تھے. عثمان گان میں ان کے والد ہیں مرزا نصیر احمد صاحب جو سیکرٹری امورامہ اسلام آباد ہیں اس وقت, والدہ ہیں ریجنل صدر ہیں لجنہ اسلام آباد کی, بہن ہے نادیہ اور 2 بھائی ہیں, اور ان کی اہلیہ عائشہ امبر جو ان کے ساتھ ہی ان کی وفات ہوئی, وہ سید سجاد شاہ صاحب جاپان کی بیٹی ہیں تھیں, اور مربی سلسلہ ہمارے جاپان میں آج کل سید ابراہیم ان کی ہمشیرہ تھیں. ان کے خاندان میں احمدیت سید عبدالرحیم شاہ صاحب اف پھگلا کے ذریعے سے آئی تھی 1930 میں, بس مسلم اور رضوانوں کے ہاتھ پر انہوں نے بیعت کی تھی. اور جیسا کہ میں نے بتایا کہ ان کی وفات بھی اپنے خاوند کے ساتھ ہی ایکسیڈنٹ میں ہوئی 2 دن کے بعد, عائشہ امبرین کی. مرحومہ ایم ٹی انٹرنیشنل کی ایک فعال ٹیم ممبر تھیں, اور میرے خطبات جو تھے ان کا جاپانی میں لائیو ترجمہ بھی کیا کرتی تھیں, اور سب ٹائٹلنگ بھی کیا کرتی تھیں جاپانی زبان میں. ان کے لواحقین میں ان کے والد ہیں سید سجاد احمد, والدہ ہیں سیدہ درسمین سید, 3 بھائی اور 1 بہن ہیں. ان کے بھائی ابراہیم صاحب جو مربی سلسلہ ہیں جاپان میں, وہ کہتے ہیں بہت سارے جماعتی کاموں میں میری مدد کرتی تھی, لیکچر لاہور اور ہمارا خدا کے جاپانی ترجمہ میں میری مدد کرتی رہیں, اور ایسا ترجمہ کرتی تھیں کہ ہم ہمیشہ حیران ہوتا تھا کہ باوجود فارمیسی پڑھنے کے اتنا اچھا ترجمہ کیسے کر لیتی ہیں. ان کی بڑی بہن ہے فاطمہ, وہ کہتی ہیں کہ ان کو ڈائری تھی ان کی ایک جو میں نے پاس آ گئی اتفاق سے, اور ہر صفحہ 2 عنوانات پر مشتمل ہوتا تھا. ایک پہ لکھا ہوا تھا میری دنیاوی زندگی, اور ایک پہ لکھا ہوا تھا میری روحانی زندگی. اور دنیاوی صفحے پر روزمرہ کی زندگی کاموں اور دنیاوی مقاصد کے لیے مختص تھے, اور روحانی صفحہ روحانی مقاصد کے لیے اور جماعت کے نوٹس اور دینی علم کے لیے وقف تھا. ہر صفحہ بہت خوبصورتی اور سوچ سمجھ کر لکھا ہوتا تھا. خلیفہ وقت کے ہر لفظ کو غور سے سننا اور اس پر عمل کرنا, اور اپنے بہن بھائیوں کو بھی اس کی تلقین کرنا ان کا خاص طریقہ تھا. جاپانی سہیلیوں کو بھی اسلام کی پوری حکمت تعلیم سے آگاہ کیا کرتی تھیں. اللہ تعالیٰ دونوں مرحومین کے مغفرت و رحم کو سلوک فرمائے, درجات بلند کرے. اگلا ذکر ہے چودھری نصیر احمد صاحب جو کراچی میں صوبہ سیکرٹری مال تھے کلفٹن جماعت کے. چودھری نذیر احمد صاحب ربا کے بیٹے تھے, یہ 69 سال کی عمر میں ان کی وفات ہو گئی. انہا للہ وانہا الیہ راجعون. وفات کے وقت کی اپنے اہلیہ اور برادری نسبتی کو نماز فجر کی امامت کروا رہے تھے, تو دوسری رکعت میں سجدے کے دوران اچانک حرکت قلب بند ہو جانے کی وجہ سے اللہ تعالیٰ کے حضور حاضر ہو گئے. اللہ تعالیٰ کے فضل سے موسی تھے. حضرت مسیح علیہ السلام نے نماز کی حالت میں موت کو ایک قابل رشک موت قرار دیا ہے. چودھری نذیر احمد صاحب جو ان کے والد تھے, ان کو بھی ریٹائرمنٹ کے بعد 25 سال جماعت خدمت کی توفیق ملی. نائب ناظر زراعت اور وکیل زراعت رہے. ان کے بھائی چھوٹے بھائی ہیں چودھری نعیم احمد صاحب, وہ افسر خزانہ انجمن کے اس وقت. عثمان گان میں ان کی اہلیہ ہیں نصرت نصیر صاحبہ, ان کی اولاد نہیں تھی.
1972 میں کراچی شفٹ ہوئے، وہیں ان کا کاروبار تھا، وہاں مختلف حیثیتوں سے جماعت کی خدمت کی توفیق ملی اور غیر معمولی خدمت کی انہوں نے توفیق پائی، اللہ تعالیٰ ان سے مغفرت و رحم کا سلوک فرمائے۔ اگلا ذکر ہے سرداراں بی بی صاحبہ اہلیہ چودھری نواب بخش صاحب دار الرحمت غربی ربا کا، جن کی گزشتہ دنوں وفات ہوئی، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ ان کا تعلق پٹھانکوٹ ضلع گرداسپور سے تھا، پھر یہ ہجرت کر کے پاکستان آ گئے، پہلے سیالکوٹ پھر سندھ۔ والدین اور سارا خاندان شیعہ مسلک سے تعلق رکھتا ہے۔ 1949 میں جب اپنے خاندان کے ساتھ آپ نے احمدیت قبول کی تو والدین نے کہا کہ تمہارا خاوند کافر ہو گیا ہے، اس لیے تم واپس آ جاؤ۔ خاندان کے ساتھ نہیں، اپنے خاوند کے ساتھ احمدیت قبول کی تھی، باقی خاندان نے بیعت نہیں کی۔ انہوں نے کہا خاوند کافر ہو گیا ہے، تم چھوڑ دو اس کو۔ اس پر انہوں نے جواب دیا اپنے گھر والوں کو، خاندان کو، کہ اب تو میں صحیح مسلمان ہوئی ہوں، آپ کے پاس تو صرف فجر کی نماز پڑھتی تھی اور اب میں نہ صرف 5 وقت کی نمازیں بلکہ تہجد کی نماز باقاعدگی سے پڑھتی ہوں، اس لیے واپس نہیں آؤں گی۔ 14 سال کے بعد اپنے والدین کو ملنے گئیں، اس وقت بھی بڑی سرد موری سے ملے، لیکن اس کے باوجود ان کے دل نرم نہیں ہوئے اور کبھی وہ ان کو ملنے نہیں آئے۔ جماعت سے سچا پیار کرتی تھیں، خلافت سے فدائیت کا تعلق تھا، غریب پرور نیک اور مخلص خاتون تھیں، مرحومہ موسیہ تھیں۔ عثمان گان میں 3 بیٹے اور 4 بیٹیاں شامل ہیں۔ ان کے بڑے بیٹے ڈاکٹر عبدالرحیم صاحب کو بھی نصرت جہاں کے تحت 5 سال سروجوں میں خدمت کی توفیق ملی۔ چھوٹے بیٹے عبدالخالق نیر صاحب مربی سلسلہ ہیں، آج کل کیمرون میں خدمت کی توفیق پا رہے ہیں، وہاں مشنری انچارج بھی ہیں اور امیر بھی ہیں، جو میدان عمل میں اس وقت مصروف ہیں اور اس وجہ سے والدہ کے جنازے میں بھی شامل نہیں ہو سکے۔ اللہ تعالیٰ ان سب کو صبر اور حوصلہ بھی عطا فرمائے، مرحومہ کے درجات بلند فرمائے۔ الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من یهدہ اللہ فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر